ان کے اتحاد کو توڑ دے. اے اللہ, عراق میں, فلسطین میں, افغانستان میں, پاکستان میں, جہاں جہاں بھی جنگیں ہو رہی ہیں, جہاں جہاں بھی مسلم کچھ فسادات ہو رہے ہیں, ان تمام مقامات پر امن امان قائم فرما. ہمارے مسلمان بھائیوں کی, بچوں کی, بہنوں کی جان کی حفاظت فرما, ان کی عزت آبرو کی حفاظت فرما, ان کے امان کی حفاظت فرما, ان کو حوصلہ عطا فرما. اے اللہ, ہم سب کو حج کعبہ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت نصیب فرما. جن لوگوں کو تو نے حج کے ساتھ نصیب فرمائی, ان کے حج کو قبول فرما لے. ہم سب کے کاروبار میں, ہمارے گھروں میں, کھیتی باڑی میں, اہل و عیال میں خیر برکت فرما. بلاؤں کو, مصیبتوں کو ہمارے کاروبار سے, ہمارے گھروں سے, ہمارے اہل و عیال سے, کھیتی باڑی سے سب سے دور فرما. اے اللہ, ہم سب کو قرآن اور حدیث کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے دلوں میں اپنی, اپنے حبیب پاک کی, اولیاء اعظم کی محبت عطا فرما, ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں ظاہر میں مومن بنا دے, باطن میں مومن بنا دے. ہم سب کو ایمان کے اوپر استقامت عطا فرما. اے اللہ, تو نے جو ہمیں اب زندگی میں مہلت دی ہے, اس کو ہم تیرے بتائے ہوئے راستے پہ چل کے طے کریں, اس کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. ہم سب کو اقوال صادقہ, اعمال صالحہ کے اوپر قائم رکھ. یا اللہ, تو ہم سے راضی ہو جا, تیرا حبیب ہم سے راضی ہو جا. اے مالک مولا, تو ہم سے وہ کام لے جس میں تیری رضا ہو. ہم شیطان لعین کی شر سے, نفس کی شر سے تیری پناہ چاہتے ہیں. اللہ, ہم سب کو اپنی پناہ محفوظ رکھ. ہم سب کو ایک اور نیک بنا دے. ہماری قوم کی اصلاح فرما دے, ہمارے معاشرے کی اصلاح فرما دے, ہماری قوم سے خرابیوں کو دور کر دے. اے اللہ, ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, ہمارے ایمان کو مضبوطی عطا فرما. اے اللہ, ہم سب کو اپنی رحمتوں سے نواز دے. اپنے حبیب بیٹی خاتون جنت کا صدقہ عطا فرما دے. خلفائے راشدین کا صدقہ عطا فرما دے. عشرہ مبشرہ کا صدقہ عطا فرما دے. صحابہ اکرام کا صدقہ عطا فرما دے. شہداء اعظم کا صدقہ عطا فرما دے, جو کربلا کے میدان میں شہید اعظم نے ادا کی تھی. اہل بیت اطہار کا صدقہ عطا فرما دے. تابعین کا صدقہ عطا فرما دے. تبع تابعین کا صدقہ عطا فرما دے. ائمہ اعظم کا صدقہ عطا فرما دے. امام اعظم کا صدقہ عطا فرما دے. ان کا صدقہ عطا فرما دے. متحدین کا صدقہ عطا فرما دے. محدثین کا صدقہ عطا فرما دے. صالحین کا صدقہ عطا فرما دے. صدیقین کا صدقہ عطا فرما دے. ہمارے سے اس جلسے کے سلسلے میں جن لوگوں نے دام درم میں, سخون قدم میں جس طرح سے بھی حصہ لیا ہے, اور جتنے لوگ اس میں شریک ہوئے ہیں, ان سب کی جائز تمناؤں کو, مرادوں کو پورا فرما. ان سب کو دین و دنیا کی دولتوں سے, نعمتوں سے, سعادتوں سے سرفراز فرما. ایمان کی دولت سے پروردگار عالم, تو مجھے بد آباد ہے. اپنے بھی مقدم کے صدقے سے ہم سب کی دعاؤں قبول فرما. جب دمے واپسی ہو یا اللہ, نب پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان محمد رسول اللہ. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وعباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلاتم والسلام علیکہ یا رسول اللہ, صلاتم والسلام علیکہ یا امیر السلام. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, ورحمۃ اللہ.